سلسلہ ہم نے جامع مسجد کی طرف سے شروع کیا. جامع مسجد میں جو ہمارے کرایہ دار ہیں ان سے ہم نے سب سے پہلے 2015 کے اندر آنے کے بعد میٹنگ کی کہ سب 5% سال کا کرایہ بڑھتا ہے, جو کہ بہت کم ہے کیونکہ آلریڈی پرانے کرایے بہت کم چلے آ رہے ہیں وہاں. اگر ہم سال میں 5% بڑھائیں گے ہر سال تو بھی ہم لوگوں کو آج کے حساب سے ہم اس کو میٹ آؤٹ نہیں کر پا رہے ہیں. تو ہم نے ان سے ریکویسٹ کی کہ صاحب کسی طریقے سے 10% سال کا رکھا جائے کام. تو اس میں ٹوٹل 119 لوگ ہیں, 119 لوگوں میں سے 15-17 لوگ تو تیار ہو گئے تھے, باقی لوگوں کی رائے نہیں مل پائی تھی.